طلبہ زندہ ہے زندہ ہے طلبہ زندہ ہے زندہ ہے طلبہ زندہ ہے 3G اور 4G جو اسٹوڈنٹس کا بنیادی حق ہے جو وہاں کے آن لائن کلاسوں سے جن کو محروم رکھا جا رہا ہے میں وہ ہم حکومت پاکستان سے یہاں پہ مطالبہ یہی کیا جا رہا ہے کہ ہم 3G اور 4G کی ریکویسٹ کر رہے ہیں نہ کہ J3 بندوق کی ریکویسٹ کر رہے ہیں یہاں بندوق کے لیے یہ لوگ اکٹھے نہیں ہوئے ہیں یہاں پہ سوشل میڈیا کے حوالے سے یہ لوگ اکٹھے ہوئے ہیں 3G 4G آن لائن کلاسوں کے حوالے سے اکٹھے ہوئے ہیں میں ایک بار پھر ان طلباء کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ وہ یہاں پہ آئے اور انہوں نے ایک منظم اور مضبوط پروگرام کیونکہ یہ پہلے سٹیپس ہے پہلے قدم ہے کوئی یکدم ہوا میں چلانگ لگا کے چھت پہ نہیں چڑھ سکتا ہے یہی سٹیپس ہے جو لوگوں کو دیے جا رہے ہیں لوگوں کو ذہنی شعوری طور پر ان کو بیدار کیا جا رہا ہے تو میرے خیال میں اگر ان طلباء کی کوئی واقع یہاں پہ کرنا چاہتے ہیں یا یہیں پہ دھرنا دیتے ہیں تو ہم سب لوگوں کو اس میں شریک ہونا چاہیے اور ان کی بھرپور حمایت کرنی چاہیے اور آخری دم تک ان کے ساتھ یہیں پہ ٹھہرنا چاہیے جب تک یہ لوگ ہوں گے ہم آپ کے ساتھ ہی ہے کیونکہ آپ کو پارلیمنٹ کا پتہ ہے کہ پارلیمنٹ کس طرح پارلیمنٹ ہے وہ ایک اس کا منسٹر بیان دیتا ہے کہ وہاں پہ 3G اور 4G اگر ہم اس کی اجازت دیں گے تو پہلے لوگوں کی طرح طالبان کی طرح یہ فٹ بال سر ان سے کریں گے میں نے کہا بہت بڑے افسوس کی بات ہے پالیسی بھی آپ کی ڈالروں کی کمائی بھی آپ کی بربادی ہماری مہاجرین بھی ہم اپنے ملک کے اندر رہے اور آپ کہتے ہیں فٹ بال ہمیں وہ اس پالیسی کیا پتہ ہے کہ فٹ بال کس نے کہلا ہے اور کس کے کہنے پر کہلا ہے آپ اور ان میں تو باپ اور بیٹے ہو کوئی فرق نہیں ہے کوئی وہ جو آپ کے پیدا کر دے ہیں یہ آپ کے بیٹے ہی ہے جنہوں نے اس پالیسی اور پشتونوں کو تباہ کیا ہوا ہے میرے عزیز ساتھیوں میں آپ سب لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور انشاءاللہ یہ امید آپ کو دلاتا ہوں کہ ہم ہر موڑ پر ہر محاذ پر آپ کی آواز اٹھائیں گے اور اس جابر ظالم پالیسی ظالم پالیسی کے خلاف ہر جگہ پر اس طرح کریں گے جو آج ہم پریس کلب کے سامنے کھڑے ہوئے ہیں اور آئندہ کے لیے بھی اس طرح کھڑے رہیں گے شکریہ ایسے سماجات سے لوگ محروم ہیں جو ہمیشہ ہمیں طریقوں کی طرف دھکیلا جا رہا ہے وہ وقت کی کمی ہے وسلم ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم میں قبرستان سے تشبیہ دیتے ہیں کہ ہم قبرستان کی طرف جا رہی ہے یعنی وہاں پر نہ نیٹ ہے نہ سڑک ہے نہ اور کوئی ہماری جو سول گورنمنٹ ہے چاہے وزیرستان میں ہے چاہے باجوڑ میں ہے چاہے خیبر ہے جبر کا موسم کب بدلے گا ہم بدلیں گے سب بدلے گا جبر کا موسم کب بدلے گا ہم بدلیں گے سب بدلے گا